वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आईनी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर को चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर करने का फैसला किया है। समरी सदर मुमलिकत को इरसाल कर दी गई। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। आईनी इदारों को मुतनाज़ नहीं बनाना चाहिए। तमाम तर मामलात कानून, आइन और मेरिट के मुताबिक हुए हैं। समरी सदर मुमलिकत को इरसाल कर दी गई है। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में वफाकी काबीना का इजलास। वज़ीर आज़म का सैलाब ज़दा इलाकों में मुतासरीन के रिलीफ और बहाली के इक़दाम पर वफाकी वज़रा और मुतल्लिका इदारों को खराज तहसीन पेश। वज़ीर आज़म ने सैलाब से मुतासरा इलाकों में बैनुल-अक़वामी बिरादरी की तरफ से नुकसानात के इज़ाले के लिए मदद की यकीन दहानी कराई और लॉस एंड डैमेजेस फंड के क़याम को पाकिस्तान की खारिजा महाज पर बड़ी फतह करार दिया। आज़ाद जम्मू और कश्मीर के बारे में भारतीय फौज के आला अफसर का बयान फरेबकारी का मजहर है। मनगढ़ंत बयान और बेबुनियाद इल्जामात मासूम और निहत्ते कश्मीरियों के खिलाफ इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों से तवज्जो हटाने की कोशिश है। पाक फौज खित्ते में क़याम अमन के लिए पुरअज़्म है। पाक फौज हर किस्म की मुहिम जोई का जवाब देने के लिए तैयार है। DGISPR। पाक फौज अब सियासी अमल में कभी हिस्सा नहीं लेगी। फौज की सियासत में मुदाखलत गैर आईनी है। तनकीद सियासी जमातों का हक, लेकिन गैर मुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल दुरुस्त नहीं। एक झूठा सियासी बयानिया बनाकर फौज की क़यादत पर इल्ज़ाम तराशी की गई। हम जवाब दे सकते थे, लेकिन सब्र से काम लिया। ताहम सब्र की एक हद है। नामुनासिब तर्ज अमल को भुलाकर आगे बढ़ना चाहते हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का यौम दिफा शुहदा की तकरीब से खिताब। जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में यौम दिफा शुहदा की पुरवकार तकरीब। आर्मी चीफ की यादगार शुहदा पर हाजिरी, फूल चढ़ाए और फातिहा खानी की। दिफा वतन का मुकद्दस फरीज़ा अंजाम देते हुए जाम शहादत नोश करने वाले बहादुर सपूतों को खिराज अकीदत। शुहदा के लवाहिकीन, हाजिर सर्विस और रिटायर्ड अस्करी हुक्काम की शिरकत। वजारत दाखिला का सेक्रेटरी जनरल PTI असद उमर को मुरासला। शिद्दत पसंद गिरोह PTI इज्तिमा पर हमला कर सकते हैं। बैरूनी अनासिर की जानिब से भी कार्रवाई का खदशा है। दहशत गर्दी के खतरे के पेश नज़र रावलपिंडी में अवामी इज्तिमा मौखर करने की तजवीज़। भारतीय गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ जारी। भारतीय जेलों में कैद हुर्रियत रहनुमाओं और कारकुनों से हितकामेज सलूक। नौजवानों की गिरफ्तारियों के बढ़ते हुए वाक़यात, मावराए अदालत कत्ल किए जाने का खदशा। यूक्रेन में रूसी हमलों में 7 अफराद हलाक। दारुल हुकूमत कीव में पानी और बिजली की फराहमी मुनक़ता। तवानाई का आधा बुनियादी ढांचा तबाह होने से 1 करोड़ लोग बिजली से महरूम। मौसम सरमा में यूक्रेन में दर्जा हरारत -20 डिग्री तक गिरने का इम्कान। इंसानी अलविये का खदशा। सऊदी अरब के शहर जद्दा और मज़ाफ़ात में मूसलाधार बारिश, निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह से मुतासर। जद्दा के तमाम स्कूलों में छुट्टी दे दी गई। दफातर में भी हाज़िरी कम। गुज़श्ता हफ्ते सऊदी फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने खुशसाली के पेश नज़र नमाज इस्तिस्का की अपील की थी। इंग्लिश क्रिकेट टीम का दौरा पाकिस्तान। मेहमान टीम 27 नवंबर को पाकिस्तान पहुंचेगी। कौमी स्क्वाड कल से पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में प्रैक्टिस सेशंस का आगाज करेगा। पहला टेस्ट 1 दिसंबर से पिंडी में खेला जाएगा। दूसरा टेस्ट मुल्तान में और तीसरा कराची में होगा।
पाकिस्तान और इंग्लैंड के माबैन 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज ऑफिशियल्स पैनल का ऐलान कर दिया गया। एंडी पाइक्राफ्ट मैच रेफरी होंगे। जोएल विल्सन, एहसन रजा, मारिस एसएमएस, अलीम डार, आसिफ याकूब, राशिद रियाज भी अंपायरिंग पैनल में शामिल। फुटबॉल वर्ल्ड कप में एक और अपसेट। ग्रुप ई में जापान की 4 मरतबा के वर्ल्ड चैंपियन जर्मनी को 1 के मुकाबले में 2 गोल से शिकस्त। स्पेन ने कोस्टारिका को यकतरफा मुकाबले के बाद 7 गोल से हरा दिया। मराकश और क्रोएशिया का मैच बगैर गोल के बराबर रहा। और फीफा वर्ल्ड कप में आज भी 4 मैचेस खेले जाएंगे। पहले मैच में बेल्जियम की कनाडा को 1 गोल से शिकस्त। वाहिद और फैसला कुन गोल मिची बेटशॉय ने 44वें मिनट में किया। दूसरे मैच में कैमरून और स्विट्जरलैंड की टीमें दिन 3 बजे मध्य मुकाबल होंगी। यूरुग्वाई और जनूबी कोरिया की टीमें शाम 6 बजे, जबकि पुर्तगाल और घाना की टीमें मैच रात 9 बजे आमने सामने होंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं दिन 12 बजे का खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं हुमा मलिक। सुर्खियां आप जान चुके हैं। खबरनामे का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहली और अहम खबर आपको देंगे। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने कहा है कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आईनी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, जबकि लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर को चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ मुकर्रर करने का फैसला किया है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि इस बाबत समरी सदर पाकिस्तान को इरसाल कर दी गई है। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ कहते हैं कि नए चेयरमैन, जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ और चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ की समरी सदर डॉक्टर आरिफ अलवी के पास जा चुकी है। इस्लामाबाद में मीडिया से बात करते हुए वज़ीर दिफा ने कहा कि आईनी इदारों को मुतनाज़ नहीं बनाना चाहिए। तमाम तर मामलात कानून, आइन और मेरिट के मुताबिक हुए हैं। मीडिया को इस बात को एंडोर्स करना चाहिए कि नंबर 1 और नंबर 2 के ऊपर जो है लोग हैं उसको उसी तरह ऑब्जॉर्व कर लिया गया है। ये कानून और आइन और जो मेरिट, हालांकि मैं समझता हूं कि मेरिट जो है वो सारे के सारे जो 3 स्टार जनरल होते हैं सबका मेरिट बनता है। उम्मीद है कि सदर साहब जो है इस चीज को मुतनाज़ा नहीं बनाएंगे और प्राइम मिनिस्टर की जो एडवाइस है कानून और आइन के मुताबिक अल्लाह के फजल से उसको इंडोर्स करेंगे ताकि ये हिजानी कैफियत जो है आज शाम तक जो है खत्म हो जाए। मैं किसी खदशे का इजहार नहीं करना चाहता, लेकिन मैंने अपनी राय का इजहार किया है कि ये इसको इंडोर्स करें ताकि कोई तनाज़ा ना खड़ा हो, खुदा न खास्ता, और साथ साथ जो है ये बात तय पा जाए कि इसके बाद जो है ये कौम जो है, हमारा मुल्क जो है, हमारी इकॉनमी जो है वो एक सिमत पे चली। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को पाक फौज का नया सिपह सालार मुकर्रर कर दिया गया है। जनरल आसिम मुनीर 29 नवंबर को पाक फौज के सरबराह के तौर पर अपने फराइज संभालेंगे। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं मारूफ तज्जियाकार और सीनियर सहाफ़ी सलमान गनी साहब। सलमान साहब अस्सलाम वालेकुम। सलमान साहब अस्सलाम वालेकुम। सलमान का साहब के साथ एक मिनट पर फिर से हम राब्ता करेंगे और इसी हवाले से आपको मजीद बताएंगे कि नामजद आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पाक फौज में सीनियर तरीन ऑफिसर DGISI, कोर कमांडर गुजरांवाला और DGMI समेत कई अहम ओहदों पर फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके हैं। जनरल आसिम मुनीर पाक फौज के सीनियर तरीन अफसर हैं जो पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी से फारिग तहसील नहीं। उन्होंने ऑफिसर्स ट्रेनिंग स्कूल मंगला से तरबियत मुकम्मल करके पाक फौज में शमूलियत इख्तियार की। दौरान तरबियत उन्हें बेहतरीन कारकर्दगी पर एजाज़ी शमशीर से नवाजा गया। तरबियत मुकम्मल करने के बाद उन्होंने पाक फौज की फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट में कमीशन हासिल किया। हाफिज कुरान जनरल आसिम मुनीर मजबूत प्रोफाइल के हामिल हैं। अपने पूरे करियर के दौरान उन्होंने कई अहम ओहदों पर खिदमात अंजाम दी।
जनरल आसिम मुनीर 2014 में कमांडर फोर्स कमांड नॉर्दर्न एरिया खिदमात अंजाम देने के बाद 2017 में डीजी मिलिट्री इंटेलिजेंस के ओहदे पर फाइज हुए। अक्टूबर 2018 में लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की पाने के बाद उन्हें डीजी मिलिट्री ISI तैनात किया गया, जहां कुछ अरसा खिदमात की अंजामदही के बाद उन्हें जून 2019 में कोर कमांडर गुजरांवाला के ओहदे पर तैनात किया गया। जनरल आसिम मुनीर अक्टूबर 2021 से GHQ में क्वार्टर मास्टर जनरल फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे। राना शहजादुस्सलाम पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के नुमाइंदे, उन्होंने मज़ीद इस हवाले से तफसील देते हुए बताया कि ये तैनाती जो है वो आइन और कानून और मेरिट के बिल्कुल मुताबिक है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ये इस्तेहक़ाक़ था और इस हवाले से बहुत सारी ख़बरें ज़ेर गर्दिश थीं और आज इस तमाम ही जानी कैफियत का ख़ात्मा हो गया। समरी इरसाल कर दी गई है सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को और इस समरी के तहत लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, जबकि लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर करने का फैसला किया गया है। तफसीली प्रेस रिलीज भी इस हवाले से कुछ ही देर में जारी कर दी जाएगी। तमाम मामलात आइन, कानून और मेरिट के मुताबिक जो है वो तय पाए हैं। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को पाक फौज का नया सिपा सलार मुकर्रर कर दिया गया है और जनरल आसिम मुनीर 29 नवंबर को पाक फौज के सरबराह के तौर पर अपने फ़राइज़ संभालेंगे। नामजद आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पाक फौज में सीनियर तरीन ऑफिसर DG ISI, कोर कमांडर गुजरांवाला और DG MI समेत कई अहम ओहदों पर फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके हैं। आपको बताएंगे कि अहम फैसला सामने आया है वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से, जिसमें लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को पाक फौज का नया सिपा सलार मुकर्रर करने का फैसला किया गया है। जनरल आसिम मुनीर 29 नवंबर को पाक फौज के सरबराह के तौर पर अपने फ़राइज़ बाकायदगी से संभालेंगे। आपको बताते चलें कि नामजद आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पाक फौज में सीनियर तरीन ऑफिसर DG ISI, कोर कमांडर गुजरांवाला और DG MI समेत कई अहम ओहदों पर भी फाइज रह चुके हैं, अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके हैं। इन अहम ओहदों पर जनरल आसिम मुनीर पाक फौज के सीनियर तरीन अफसर हैं, जो पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी से फारिग तहसील नहीं बल्कि उन्होंने ऑफिसर्स ट्रेनिंग स्कूल मंगला से बाकायदा तौर पर तरबियत मुकम्मल की और उसके बाद पाक फौज में शमूलियत इख्तियार की। अपनी तरबियत के दौरान उन्हें बेहतरीन कारकर्दगी पर एजाज़ी शमशीर से भी नवाजा गया है। तरबियत मुकम्मल करने के बाद उन्होंने पाक फौज की फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट में कमीशन हासिल किया। जनरल आसिम मुनीर हाफिज़ कुरान भी हैं, मजबूत प्रोफाइल के हामिल हैं। अपने पूरे करियर के दौरान उन्होंने कई अहम ओहदों पर खिदमात अंजाम दी हैं। जनरल आसिम मुनीर 2014 में कमांडर फोर्स कमांड नॉर्दर्न एरिया खिदमात सर अंजाम देने के बाद 2017 में DG मिलिट्री इंटेलिजेंस के ओहदे पर भी फाइज हुए। अक्टूबर 2018 में लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर के ओहदे पर तरक्की पाने के बाद उन्हें DG मिलिट्री ISI तैनात किया गया, जहां कुछ अरसा खिदमात अंजाम देने के बाद उन्हें जून 2019 में कोर कमांडर गुजरांवाला के ओहदे पर तैनात किया गया। जनरल आसिम मुनीर अक्टूबर 2021 से GHQ में क्वार्टर मास्टर जनरल फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। अहम तैनाती के हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ का फैसला सामने आया है। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को पाक फौज का नया सिपा सलार मुकर्रर करने का फैसला किया गया है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने भी इस हवाले से बयान दिया है। उनका कहना है कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आइनी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ और लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर को चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ मुकर्रर करने का फैसला किया है। अपने ट्वीट में उनका यह कहना है कि इस बाबत जो समरी है वो सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी को इरसाल कर दी गई है। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने भी इस हवाले से बात की है और उनका यह कहना है कि नए चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ और चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ की समरी सदर डॉक्टर आरिफ अलवी के पास से जा चुकी है। इस्लामाबाद में उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की और अपनी गुफ्तगू में उनका यह कहना था कि आइनी इदारों को मुतनाज़ नहीं बनाना चाहिए। तमाम मामलात कानून, आइन और मेरिट के मुताबिक तय हुए हैं। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। पाक फौज में आला तरीन तैनातियों के हवाले से लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को पाक फौज का नया सिपा सलार मुकर्रर कर दिया गया है और जनरल आसिम मुनीर 29 नवंबर को पाक फौज के सरबराह के तौर पर अपने फ़राइज़ संभालेंगे। इसी हवाले से मज़ीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने। मुर्तज़ा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ को वक्त देने के लिए। पाक फौज में आला तरीन तैनातियों के हवाले से वज़ीर आज़म का फैसला, उनका ये आइनी इस्तेहक़ाक़, अब चहमगोइयाँ ख़त्म होनी चाहिए, हिजानी कैफियत का खात्मा होना चाहिए। किस तरह से देखते हैं इस फैसले को, तैनाती को और मजमूई जो रद्द-ए-अमल और सोशल मीडिया पर जो ज़ेर गर्दिश खबरें हैं उनको? देखें, मेरे ख्याल में जिस तरीके से मौजूदा हुकूमत ने ये तैनाती की है
वो आइन और कानून के ऐन मुताबिक है। हालांकि वजीर आजम का अख्तियार है कि वो किसी भी सीनियर लेफ्टिनेंट जनरल को आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के तौर पर उनकी तैनाती कर दें, लेकिन ये गालिबन बड़े लंबे अरसे के बाद पहली दफा हुआ है कि जो सबसे सीनियर हैं उनको आर्मी चीफ बनाया है और दूसरे नंबर पे जो सीनियर थे उनको चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी बनाया है। तो किसी किस्म का कोई शक शुबा नहीं होना चाहिए इस तैनाती के कानूनी और इसके जो मेरिट है उस पर। जो मुल्क का आइन है उसके तहत सदर पाबंद है वजीर आजम के मशवरे पर, आर्टिकल 243, और जैसे ही ये इनकी प्रमोशन वजीर आजम ने की है आसिम मुनीर साहब की और साहिर शमशाद की, तो ये 3 स्टार से ये 4 स्टार 4 स्टार्स के जनरल्स प्रमोट हो गए। और जैसे ही आप जनरल प्रमोट होते हैं तो खुद ब खुद आपका जो टेन्योर है उसमें 3 साल का इजाफा हो जाता है। तो अब ये तमाम बहस खत्म हो जानी चाहिए मेरे ख्याल में। उम्मीद ये की जानी चाहिए कि आरिफ अलवी साहब माजी की बजाय इस वक्त कम अज कम मुल्क के सदर के तौर पर अपना फरीजा अंजाम देंगे, वो पीटीआई के कारकुन के तौर पर नहीं। बिल्कुल, आईनी इदारों को तो बिल्कुल मुतनाज़ नहीं बनाना चाहिए। हुकूमत वक्त का शुरू से यही स्टांस रहा है। आपसे कुछ देर पहले वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने भी इस हवाले से मीडिया टॉक की है कि कुछ लोग जो हैं, एक जमात जो है, ख़ास तौर पर हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, इस तमाम तर सूरत हाल को बहुत ज़्यादा हाईलाइट कर रही थी, हेजानी कैफियत पैदा कर दी गई थी। अब क्या देख रहे हैं आप आने वाले दिनों में, क्या सूरत हाल कुछ बेहतर हो सकेगी? उम्मीद मेरी यही है कि सदर अलवी दिन के खात्मे से पहले इस पर दस्तखत कर देंगे ताकि ये जो मुल्क के अंदर अदम इस्तेहकाम और एक हेजानी कैफियत काफ़ी अरसे से कायम है, इसका खात्मा हो, ताकि मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम हो, मुआशी इस्तेहकाम हो और मुल्क आगे चले। लेकिन खुदा ना खास्ता अगर आरिफ अलवी साहब ने इसके अंदर कोई रोड़े अटकाए तो उसके नतीजे में ये जो तैनाती है वो तो नहीं रुकेगी, ये तो अपना जो पूरा कोर्स है वो कंप्लीट होगा, लेकिन सदर साहब के उहदे की सुबकी होगी और सियासी तौर पर पीटीआई को बहुत बड़ा नुकसान होगा। राइट। अच्छा मुर्तज़ा सोलंकी साहब, 2 नुकात पर मुश्तमिल सवाल करना चाहूँगा। एक तो सियासी और अवामी हलकों में गैर मुनासिब अंदाज से जो है इस तरह की अहम तरीन तैनातियों पर गैर जिम्मेदाराना गुफ्तगू, इसका सद्देबाब कैसे मुमकिन है? एक जिम्मेदाराना किरदार जो है बहसीयत कौम, बहसीयत सियासी रहनुमा किस तरह से यकीनी बना सकते हैं? और दूसरा ये कि ये दोनों शख्सियात पेशा वराना आला तरीन तजुर्बे की हामिल शख्सियात हैं, तो इनकी तैनाती जो है वो पाक फ़ौज की जो स्ट्रेंथ है, पाक फ़ौज का जो मोराल है, पाक फ़ौज की जो फ्यूचर के चैलेंजेस को मद्देनज़र रखते हुए उनकी जो खिदमात हैं उनको खूब से खूब तर बनाने के हवाले से आप क्या समझते हैं, क्या देखने को मिलेगा? देखें, जो सिंधी में एक कहावत है कि जो गंद है वो पानी से साफ होता है, वो गंद से साफ नहीं होता। तो अगर कोई मनफी किस्म की सियासत है तो वो मुस्बत सियासत से ही ठीक हो सकती है, उस पर मजीद मनफी जवाब से वो ठीक नहीं होगी। तो जो मौजूदा जो सियासी क़यादत है वो अपने मुस्बत रवैये से और अमल से ये जो मनफी रुझानात है उनको ठीक करेगी, और इसमें मीडिया का, सिविल सोसाइटी का, सियासी कारकुनों का एक अहम किरदार होगा। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि जिस तरीके से अलविदाई तकरीर में जनरल बाजवा ने कहा कि अब हमने फैसला किया है कि फौज सियासत से दूर रहेगी क्योंकि सियासत में मुलविस होना आइन के खिलाफ है, तो हम आइन की पासदारी करेंगे। तो जो आने वाले आर्मी चीफ हैं और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी है, वो अगर इस बात को अपनी गुठी में बांध लेंगे और मुल्क के जो आइन है उसके तहत चलेंगे, तो ये जो मनफी रुझानात जिनकी आप बात कर रहे हैं वो खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे। बिल्कुल। और दूसरी ये बात मनाजिर की जानिब से कही गई कि जो चमक गोइयाँ हो रही हैं आम हलकों में भी, अवामी जो ये मेंटल स्टेट बन चुकी है एक, कि अहम तैनातियों के हवाले से भी बहुत लाइट गुफ्तगू की जाती है, क्या कहेंगे आप इस पर?
دیکھیں یہ ہمارے جو حالیہ چند سالوں کے اندر اور خاص طور پر سوشل میڈیا کی وجہ سے جو کہ ایک میگا فون بن گیا ہے گالم گلوچ بریگیڈ کا، اس کی وجہ سے بہت سارے مسائل پیدا ہوئے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ اس میں جہاں قانون سازی کی بھی ایک حد تک ضرورت ہے، وہاں اس بات کی ضرورت ہے کہ جو سول سوسائٹی ہے اور جو دانشور حضرات ہیں اور سیاسی جماعتیں ہیں وہ اس سلسلے میں ایک مثبت ماحول پیدا کریں تاکہ قوم کے اندر ایک اتفاق رائے پیدا ہو اور اس طرح کی جو منفی جو ماحول ہے اس کا خاتمہ ہو. اچھا مرتضی سولنگی صاحب، سوال یہ تھا کہ کسی بھی ادارے کی جو ایک سربراہ شخصیت ہوتی ہے، جو اس کی کمان ہوتی ہے، وہ شخصیت اور اس کا جو تجربہ ہوتا ہے وہ اس ادارے کی سٹرینتھ کو بڑھانے کے حوالے سے، اس ادارے کو درپیش چیلنجز کو سولو کرنے کے حوالے سے، اس کی جو ذہانت ہے، اس کی جو دانش ہے، اس کا جو تجربہ ہے وہ بڑا معاون ثابت ہوتا ہے. دونوں تعیناتیاں، دونوں شخصیات جو مقرر کی گئی ہیں، آپ ان کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اور پاکستان آرمی جو ہے فیوچر میں خوب سے خوب تر کا سفر جو ہے اس کو آپ کس طرح سے طے کرتے ہوئے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ جو لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے تک پہنچنا اور کور کمانڈ کرنا اور اہم اداروں کی سربراہی کرنا، یہ ایک طرح سے نقطۂ عروج ہے. تو اس لیے اگر یہ جو دو صاحبان ہیں اگر ان کی بجائے کسی اور کو بھی بنایا جاتا تو ان سے بھی آپ یہی توقعات رکھتے. میرے خیال میں جو یہ فیصلہ کیا گیا ہے اور جو ان کا ماضی ہے، جو دونوں صاحبان کا جو تجربہ ہے، تو امید کرنی چاہیے کہ وہ اس تجربے کا اس رہنما اصولوں کے تحت جو کہ جنرل باجوہ صاحب نے کل رات بتائی ہیں، اور جو قوم کا جو ایک اجتماعی جو شعور ہے اور دانش ہے کہ ہم نے 75 سال کے ہو گئے ہیں، اب ہم ضروری یہ ہو گیا ہے کہ ہم جو ماضی کی جو غلطیاں ہیں ان کو نہ دہرائیں تاکہ جو ہے وہ ملک آگے چل سکے. رائٹ. اچھا، ایک موقع پہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے ایک مرتبہ پھر سے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پاک فوج جو ہے وہ مستقبل میں سیاست سے بالکل الگ ہوگی، فوج کا سیاست میں ملوث ہونا جو ہے وہ غیر آئینی ہے. ان کے اس عزم کا اعادہ پاکستان کے فیوچر کے حوالے سے، پاکستان کے سیاسی استحکام کے حوالے سے کتنا اہم ہے؟ دیکھیں مختلف اوقات میں اس طرح کے بیانات ماضی میں بھی آئے ہیں. جنرل کیانی کے زمانے میں بھی آئے تھے اور اس طرح کے بیانات وقتاً فوقتاً آئے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمارے ہاں ایک منفی چیزوں کا احیا بھی ہوا ہے. تو اس دفعہ کیونکہ یہ بات زیادہ شد و مد کے ساتھ کی گئی ہے تو امید کی جانی چاہیے کہ جو بات جنرل باجوہ نے کل رات کی ہے اس پر وہ چلیں گے. اور اسی تقریر کے اندر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ غلطیاں سب نے کی ہیں، سیاسی جماعتوں سے بھی ہوئی ہیں، سول سوسائٹی سے بھی ہوئی ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اب ماضی کی غلطیاں نہ دہرائیں. تو ہمیں جو ہے وہ پر امید ہونا چاہیے. ہمیں ماضی کے جو منفی جو روایات ہیں اس کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے، ہمیں آگے جانا چاہیے. بہت شکریہ مرتضی سولنگی صاحب، آپ کے وقت کا. اہم تعیناتیوں کے حوالے سے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا فیصلہ سامنے آیا ہے. اسی حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں. آغا اقرار ہارون صاحب سینئر تجزیہ کار ہیں، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. آغا اقرار ہارون صاحب، اہم فیصلہ وزیر اعظم پاکستان کا سامنے آیا ہے، کیا دیکھتے ہیں آپ مستقبل میں پاکستان کے سیاسی استحکام اور معاشی استحکام کے حوالے سے؟ دیکھیں جی، بہت ہی اچھی ڈیولپمنٹ ہے. اور آپ دیکھیں کہ میرا خیال ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ سینیورٹی کا خیال کیا گیا ہے، اور جو سینئر موسٹ ہے اس کو اس کا حق ملا ہے، اور جو سیکنڈ ہے ان کو ان کا حق ملا ہے. کیونکہ ہمارے یہاں پہ ایک روایت رہی ہے کہ جو چیف آف دی آرمی اسٹاف ہے وہ لگائے گئے پولیٹیکل ڈیسیژنس کے اوپر، کہ کیونکہ پی ایم کا یہ رائٹ بنتا ہے، کسی کو بھی لگا سکتے ہیں، اور اس کا پھر ہم نے خمیازہ بھی بھگتا، تاریخ میں ہم نے دیکھا. تو اب یہ فیصلہ ایک بیسکلی ایک لینڈ مارک ڈیسیژن ہے، اور یہ ڈیسیژن ایک بیسکلی ایک سینس بھی پریویل کرے گا ود ان کاڈر فائنل رینکس کہ جو سینئر ہے اسی کو اس کا انشاءاللہ حق مل جائے گا. اور جو ہوتی ہے ایک سائیکولوجیکل ایک منوربلٹی ہوتی ہے یا پولیٹیکل لائنیں جو ہوتی ہے اس میں میرے خیال میں اب کوئی نہیں پڑے گا. تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ ڈیسیژنز ہیں، اور میری خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ یعنی کہ یہ ڈیسیژن پاکستان میں اس طرح ہی ہوتے رہے. جہاں تک آپ نے بات کی ہے
اس کا امپیکٹ کا تو ڈیفینیٹلی مجھے ایک بات بتائیے کہ جو ایک پارٹی ہے جس نے پاگل کیا ہوا پوری دنیا کو اور جو پاکستان کے خلاف ہر کام کر رہی ہے، اور وہ اس میں بھی یعنی کہ میں پی ٹی آئی کی بات کر رہا ہوں جو کہ اس ڈیسیژن کے بھی مینیپولیشن کر رہی تھی اور کھیل رہی تھی جیسے اس کو کھیلنے کا شوق ہے صاحب کو. کم سے کم یہ چیزیں جب ڈیسیژن ہو گئے ہیں تو اس میں ایک پریویل ہوگی، سینس پریویل ہوگی، اور ان کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ یہ رائٹ صرف اور صرف پرائم منسٹر کا ہے اور پرائم منسٹر نے ہی کرنا ہے، اور جو پرائم منسٹر نے ڈیسیژن کیا ہے اس میں سینیورٹی کا وہ بھی سب کے سامنے ہے. اور اب جب دیکھیے ایک آپ ایک کامنیس اگر ملک میں آئے گی تو ڈیفینیٹلی وہ آپ کی اکانومی کو بھی بہتر کرے گی، کیونکہ بات یہ ہے کہ جب تک آپ کے یہاں پہ پولیٹیکل ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ سموتھنیس نہیں ہو اس میں پھر ڈیفینیٹلی آپ کو آپ کی اکانومی اس طرح تو نہیں موو کرتی ہے، اس میں ٹربولنس آتے رہتے ہیں. یہ ڈیسیژن بہت امپورٹنٹ ہے، اور پھر میں یہی کہوں گا کہ میرے لیے اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ تاریخ میں پہلی دفعہ سینیورٹی کو مد نظر رکھا گیا انسٹیڈ آف پک اینڈ چوز کو. آغا صاحب، اس طرح کی جو معمول کی تعیناتیاں ہیں، جو آئینی تعیناتیاں ہیں، جو اہم ترین پوسٹ ہیں، ان پر ڈپلائمنٹ جو ہے اس کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں تو بہت سارے لوگ، اور پھر ایک سیاسی جماعت کی بھی آپ نے بات کی، کچھ اور بھی سیاسی رہنماؤں کے حوالے سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ وہ دعوے تو ملک و قوم سے محبت کے کرتے ہیں لیکن ان کا جو عمل ہے، ان کے جو الفاظ ہیں وہ اس سے قطعاً میچ نہیں کرتے ہیں. تو یہ منافقت جو ہے اب اس کو ختم ہونا چاہیے کہ احساس ذمہ داری بحیثیت حب الوطنی کے سب میں سامنے آنا چاہیے، سب کی ذات کا حصہ بننا چاہیے، یہ ٹرینڈ پروموٹ ہونا چاہیے. تو کیسے ہو سکتا ہے اس کو یہ ریئلائز کیسے کروایا جا سکتا ہے؟ بہت خوبصورت آپ نے بات کی ہے، بہت ہی خوبصورت بات کی ہے. میں پہلے بھی یہ میں لکھتا بھی ہوں اس کے اوپر، میں بولتا بھی ہوں کہ یہ بیسکلی جو اپائنٹمنٹس ہوتی ہیں، خاص کر جو کانسٹیٹیوشنل اپائنٹمنٹس ہوتی ہیں، اس کے اوپر نہ تو میڈیا کو کائٹ فلائنگ کرنی چاہیے، نہ پولیٹیشین کو اپنی رائے دینی چاہیے، کیونکہ یہ ہوتی ہیں اونلی بٹوین چیف آف دی آرمی اسٹاف اینڈ دی پرائم منسٹر. اور وہ دونوں جو ہوتے ہیں وہ ملک کی بہتری کے لیے یہ فیصلہ کرتے ہیں، جو ان کے خیال میں بہتری ہوتی ہے، جو ان کا ایکسپیرینس ہوتا ہے اس کے پیچھے. میں تو حیران ہوں کہ یہ جس طرح اب بیٹھ کے اینکرز بتاتے ہیں کہ کس کو چیف ہونا چاہیے، کس کو چیف نہیں ہونا چاہیے، یہ تو بہت بدقسمتی ہے ہم لوگوں کی کہ ہمارا میڈیا، ہماری صحافت یہاں تک پہنچ گئی ہے. دیکھیں یہ تو اسی طرح ہی ہے نا کہ ایک اگر کسی اخبار میں ایڈیٹر لگانا ہے کسی نے، تو ایک بیٹھ کے ایک اپنا جو ہے چیف آف دی آرمی اسٹاف یا ایک پولیٹیشین بتا رہا ہو کہ نہیں اس کو ایڈیٹر نہ لگاؤ، اس کو ایڈیٹر لگنا چاہیے، اس کا حق بنتا ہے. تو یہ چیزیں کدھر جا رہی ہیں؟ ہم اپنے پیرامیٹرز میں کام کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ اور اس میں ایک بات ہے جس کا مجھے ہمیشہ دکھ ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان میں لوگ اپنی پیرامیٹر سے باہر نکل کے انکروچ کرتے ہیں اپنا دوسروں کے ایشوز. اگر ہم اس بات کو چھوڑ دیں اور صرف اپنے کام سے کام رکھیں جو کہ ہمارا پروفیشنل کام ہے، چاہے وہ پولیٹیشینز ہیں تو وہ پولیٹکس کی بات کریں، اگر وہ آرمی مین ہے تو وہ پاکستان کے ڈیفینس آرمی کی بات کریں، اور جو صحافی ہیں وہ وہی بات کریں جو کہ پولیٹکس کے دائرے میں آتی ہے. تو میرے خیال میں پاکستان کے حالات بہت اچھے ہو سکتے ہیں، اور جو ایک نیگیٹیوٹی ہم یہاں سے اسپریڈ اوور کرتے ہیں وہ آل اوور دا ورلڈ وہ رک سکتی ہے، جو کہ پاکستان کی اکانومی کے لیے بہت ضروری ہے. اب کیونکہ میں ایک بات بتاؤں، چیزیں اتنی آسان نہیں ہیں پاکستان اکنامکلی. اقرار ہارون صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا یقیناً آئینی اختیار ہے وزیر اعظم پاکستان کا، ساتھ ہی ساتھ پاک فوج میں سینیورٹی کو بھی ملحوظ خاطر رکھا گیا ہے. یہ بھی بڑی خوشائند بات ہے اور انپریسیڈنٹڈ ہے کہ پہلی بار ملک کی تاریخ میں تمام اتحادی جماعتوں کے قائدین بھی ایک پیج پر ہیں، جنہوں نے وزیر اعظم پاکستان کو یہ کہا کہ آپ ہی کا استحقاق ہے، آپ ہی یقیناً یہ آئینی تقرری کر سکتے ہیں. پاکستان کی بقا کے لیے مل کر یہ فیصلہ کیا گیا ہے. بہت اچھی آپ نے بات کی ہے، اور ایک نیا آپ نے ڈائمینشن اس میں سے نکالا، تھینک یو سو مچ. اس پہ ضرور بات ہونی چاہیے. دیکھیں ملٹی پارٹی گورنمنٹ جو بھی ہے اس کا ایک تو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ملٹی پارٹی گورنمنٹ میں تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ بیٹھی ہوتی ہیں ایک جگہ پہ، اور وہ فیصلے کرتی ہیں، اور وہ ڈیفینیٹلی وہ ایکسیپٹ کرتی ہیں کہ پرائم منسٹر کا حق ہے نیا چیف لگانے کا. وہ اپنی رائے دے سکتی ہیں، اب انہیں سجیسٹ کر سکتی ہیں، لیکن ایک پوزیشن نہیں لے سکتی ہے کہ نہیں اے کو نہیں بی کو لگاؤ، بی کو نہیں سی کو لگاؤ. یہ نہیں ہو سکتا. لیکن یہ تب بھی پاسبل ہے تمام پولیٹیکل پارٹیز ایک جگہ بیٹھیں، اور یہ موسٹلی جو ملٹی پارٹی گورنمنٹ ہوتی ہیں ان میں یہ ہو جاتا ہے. لیکن اس میں دو باتیں ہمیں اور اپنا امپورٹنٹ ہیں، ہمیں مد نظر رکھنی چاہیے کہ جہاں تک بات ہے پولیٹیکلی ڈیسیژنز کا، آپ کا اوپینین علیحدہ ہو سکتا ہے، لیکن جب بھی آپ نے نیشنل ڈیسیژنز کرنے ہوتے ہیں، میں نے دیکھا ہے پاکستان کی تاریخ میں، میں نے دیکھا کہ پولیٹیکل پارٹیز
آئی مین آلموسٹ اکٹھی نہیں ہے. کیا کہ ہم نے نیب بنانا یعنی کہ نیشنل ایکشن پلان بنانا تھا. آپ کو یاد ہوگا کیسے پولیٹیکل پارٹیز اکٹھی ہو گئی تھی ساری. جب بھی اس ملک کو ضرورت پڑی ہے پولیٹیکل پارٹیز ساری کی ساری اکٹھی ہوئی ہیں اور انہوں نے ساتھ دیا ہے ریاست کا. اگر ایک دانہ بیچ میں سے نکل آیا پی ٹی آئی جیسا, عمران خان کسی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے, وہ ہماری بدقسمتی ہے. لیکن یہ حادثہ ہے, یہ ایک سیاسی حادثہ ہے, اور حادثات جو ہوتے ہیں وہ ہو کے ختم ہو جاتے ہیں. لیکن اوور آل آپ دیکھیں کہ جتنی بھی ہماری پولیٹیکل پارٹیز اکراس آئی مین آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈیوائڈ کہہ لیں, فرام بلوچستان, فرام کے پی کے, فرام سندھ, فرام پنجاب, سب ہمیشہ اکٹھے بیٹھی ہیں جب ملک کو ضرورت پڑی ہے. آپ کو میں نے نیب کی مثال دی ہے, اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری مثالیں میں آپ کو دے سکتا ہوں. پولیٹیکل پارٹیز, ایک بات یاد رکھیے گا, ہر پولیٹیکل پارٹی کو پتا ہے کہ اس ملک میں اس کے سٹیکس ہیں, یہاں سے انہوں نے ووٹ لینا ہے, یہاں پہ ان کا ووٹ بینک ہے. پولیٹیکل پارٹیز کا مائنڈ سیٹ اور ہوتا ہے, وہ ڈفرنس ضرور رکھتی ہیں. جو سارتے تھا, جو بہت بڑا فلاسفر تھا, پولیٹیکل فلاسفر پارٹیز تھا, کا مائنڈ سیٹ اور ہوتا ہے, وہ ڈفرینسز ضرور رکھتی ہیں, لیکن اب جو فیصلہ کیا گیا ہے وہ محض ملک کی بقا کے لیے کیا گیا اور تمام اتحادی جماعتیں ایک پیج پر ہیں. آغا اقرار ہارون صاحب, آپ ہمارے ساتھ لائن پر ہی موجود رہیے گا, آپ کے مزید ہم آپ سے تجزیہ لیتے رہیں گے. فی الوقت ہمیں جوائن کیا ہے دفاعی تجزیہ کار لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ طلعت مسعود صاحب نے. طلعت صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. سر تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم ٹو پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. فرمائیے گا یہ اہم تقرریاں ہیں, سمری صدر مملکت کو ارسال کر دی گئی ہے, کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ اس آئینی پروسیجر کو, وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا جو استحقاق اور اس پہ جو عملی جامہ پہنایا گیا ہے, اس کو جو جن مراحل سے گزار کر اب صدر مملکت تک پہنچایا گیا ہے, اس میں بڑی خوبصورت بات جو ہے وہ دیکھنے کو ملی, وہ یہ ہے کہ تمام سیاسی جو اتحادی ہیں ان سب کے ساتھ مشاورت کی گئی, باقاعدہ اجلاس ہوا, وزیر اعظم کا استحقاق اس کو کھلے دل سے تسلیم کیا گیا, سینیورٹی کا جو ایک پیٹرن ہے اس کو ملحوظ خاطر رکھا گیا. تو کتنا اہم ہے ان تقرریوں کے حوالے سے ملکی معاملات میں یہ اہم تقرریاں؟ میرے خیال میں یہ بہت ہی صحیح فیصلہ کیا گیا ہے اور بر وقت کیا گیا ہے, اس لیے کہ کافی دیر بھی ہو رہی تھی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو چوائس ہے آصف منیر صاحب کی بہت صحیح ہے, اس لیے کہ آپ ان کا ریکارڈ آف سروس دیکھیں تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ بہت ہی اپرائٹ اور پروفیشنل سولجر ہیں. تو میرے خیال میں اس وقت جو چیلنجز ہیں فوج کے, مثلاً یہ کہ پروفیشنلزم کو بہتر سے بہتر کرنے کے لیے, تو یہ ان کی جو قیادت ہوگی اس میں بہت اس سے فائدہ ہوگا, اس لیے کہ ان کا فوکس جو ہوگا وہ پروفیشنلزم کی طرف ہوگا کہ آرمی کا پروفیشن جو ہے اس کو بہتر سے بہتر بنایا جائے, ان کا ڈسپلن, ان کی جو اس وقت ضروریات ہیں وہ پوری کی جائیں, اور جو سیاست میں ملوث رہے ہیں 75 سال اور خاص طور سے 3-4 سالوں میں یہ ختم کیا جائے, اس لیے کہ سیاست کی وجہ سے پاکستان کی فوج میں ڈسپلن پر بھی منفی اثرات ہوتے ہیں, پھر جمہوریت جو ہے کمزور ہوتی ہے. تو میرے خیال میں ان کی جو چوائس ہے اس کی ایک بہت بڑی یہ بھی وجہ ہے کہ یہ ایک ایسے جنرل ہیں جو یہ نہیں کسی صورت میں نہیں چاہتے کہ فوج جو ہے وہ سیاست میں مداخلت کرے, اور پھر یہ جسے کہتے ہیں انگریزی میں اپرائٹ, یعنی بالکل پروفیشنل اور صحیح بات کرتے ہیں, اور کوئی ان کی کوشش رہے گی کہ بہتر سے بہتر آرمی کا ڈسپلن ہو, آرمی کی ٹریننگ ہو, آرمی کا پروفیشنل کمپیٹنس جو ہے وہ اور بھی بہتر ہوتی رہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت ہمارے چیلنجز جو ہیں بہت زیادہ ہیں. ایک تو خیر آپ کو پتہ ہے کہ جب سے پرائم منسٹر مودی آئے ہیں, انڈیا کی جو جارحیت ہے پاکستان کے خلاف, جس طریقے سے اس کا رویہ ہے, تو ایک تو انڈیا پہ فوکس رکھنا بڑا ضروری ہے کہ ہماری فوج جو ہے یہ ہر طریقے سے تیار رہے کہ کوئی ایگریشن جو ہے انڈیا کی طرف سے قابل قبول نہیں. دوسری طرف آپ نے دیکھا کہ دہشت گردی بھی پاکستان میں خاص طور سے کچھ مہینوں سے بڑھ رہی ہے, وہ بھی ایک چیلنج ہے جس پر یہ نظر رکھیں گے.
اور انشاءاللہ طلعت कोशिश साहब ये होगी। फरमाइएगा कि आपकी भी तवील खिदमात हैं पाक फ़ौज में, दोनों असहाब जो मुक़र्रर किए गए हैं इन अहम पोस्ट पर, उनकी शख्सियत को, उनके तजुर्बे को और उनके तवील करियर को आप किस तरह से देखते हैं और क्या समझते हैं कि जिस तरह से चैलेंजेस के हवाले से आपने बात की है तो फ़ौज को मज़ीद मुस्तहकम, ताकतवर और दौर जदीद के तकाज़ों से हम आहंग करने के हवाले से जो इनकी कैपेसिटीज़ एंड कैपेबिलिटीज़ हैं उनको आप किस तरह से एनालिसिस करते हैं? जी, मेरे ख्याल में यही वजह है और इसीलिए मैं समझता हूँ कि ये जो चीफ की सिलेक्शन हुई है और चेयरमैन जॉइंट स्टाफ की, इसकी सारी बुनियाद जो है वो प्रोफेशनलिज्म के ऊपर ही फोकस करने के लिए है। और हम ये तवक्को करते हैं कि अब जो लीडरशिप आई है नई, वो प्रोफेशन की तरफ फोकस करे और सियासत से बिल्कुल दूर हो जाए। और इसमें मेरे ख्याल में ये जो नई क़यादत है इसका बड़ा किरदार है और ये सही रास्ते पर फौज को रखेंगे और सियासत से इसको अलहदा करेंगे। यही हमारी तवक्को भी है और यही हम समझते हैं कि इसमें ये कामयाब भी होंगे, इसलिए कि इनका जो बैकग्राउंड है, इनकी जो सोच है, जहाँ तक हमारी समझ है वो इसी तरीके से है कि ये नहीं चाहते कि आसिम मुनीर साहब के फौज जो है वो सियासत में मदाखलत करे। तो ये एक बहुत अच्छी रिवायत रखी जाएगी जो कि मुल्क को बहुत मजबूत करेगी। इसके साथ साथ हमें ये भी समझना चाहिए कि इस वक्त इक़्तिसादी और माशी हालात भी पाकिस्तान के बहुत ख़राब हैं, इसलिए फ़ौज में कई एक ऐसी चीज़ें करनी चाहिए जिससे कि माशी और इक़्तिसादी बोझ जो है पाकिस्तान पर न बढ़े, और लेकिन इसके साथ साथ उसकी जो एफिशिएंसी है, उसकी जो कॉम्पिटेंस है, उसकी जो प्रोफेशनलिज्म है, उसके ऊपर कोई असर ना हो बल्कि और बेहतर हो। तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा कि किस तरीके से इसको इसमें तवाज़ुन लाया जाए। और मैं ये भी तलत समझता साहब हूँ आप कि लाइन पर ही मौजूद रहिएगा, फिल वक्त बढ़ूंगी मैं आगा इकरार हारून साहब की जानिब। आगा इकरार हारून साहब, बहुत खूबसूरत बात की तलत मसूद साहब ने कि बैरूनी महाज पर भी बहुत सारे चैलेंजेस दरपेश हैं पाकिस्तान को। इस सियासी इंस्टेबिलिटी को कब, क्या समझते हैं आप, जल्द अज जल्द ख़त्म हो जाना चाहिए क्योंकि मुल्क को अब आगे बढ़ना है, इन तमाम तर अंदरूनी इंतशार से भी छुटकारा पाना है? जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। जहाँ तक अंदरूनी इंतशार है वो आपने देख लिया है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टी जो हैं वो यानी कि एक डिसीजन लेती हैं। अच्छा, आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया था कि वन पेज, मेरी ख्वाहिश है कि ये वन पेज वाला मामला ही खत्म हो, सेम पेज वाला मामला खत्म हो जाए। हमारा वन पेज होना चाहिए जिसपे पूरे कौम हो, और उस पर है इंशाल्लाह। सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी है जो कि टर्बुलेंट पैदा करती है, और वो आपको पता है कि वो पीटीआई किसी की बात सुनने को तैयार नहीं है, कहीं बैठने को तैयार नहीं है। लेकिन जो बातें अभी अपना तलत मसूद साहब ने कही, वो हमारे उस्तादों में से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वक्त जो ये तकर्री है आसिफ साहब की, आप जेब में रखिए, वो डीजी एमआई भी रहे हैं, वो डीजी आईएसआई भी रहे हैं, और उन्होंने नॉर्थ को कमांड भी किया हुआ है। ये आपका जो नॉर्थ जो है वो बड़ा स्ट्रेटेजिकली बड़ा सेंसिटिव एरिया है, यानी कि जो ये सारा चीन और पूरा एरिया जो है जहाँ से अपना यानी कि इंडिया की कोशिश होती है कि वो चीज़ों को ट्रिगर डाउन करता रहे। तो ये कितना ये बहुत डीपली अंडरस्टैंड करते हैं इसके इंटेल के भी जो मैकेनिज्म है हमारे दुश्मनों के हमारे खिलाफ, और जो स्ट्रेटेजिकली और ऑन ग्राउंड जो रियलिटी है उसको भी। तो राइट नाउ इनका आना जो है, और सेकेंडली जैसे कि तलत साहब ने भी कहा है कि ये बहुत प्रोफेशनलिज्म को मानने वाले हैं, और ये पॉलिटिक्स के बीच में इनको यकीन है कि पॉलिटिक्स का काम जो है, पॉलिटिशियन का काम है, वो उन्हीं को करना चाहिए। तो कंसिडरेशन अब हमारी है कि जो हमारे मसाइल हैं और जिसमें खतरात में हम गिरे हुए हैं, उनमें एक प्रोफेशनल जो अप्रोच है वो यानी कि डेफिनेटली वो सबकी रही है, और ये भी होगी। लेकिन कम से कम ये एक बात क्लियर है कि आसिम साहब का एक्सपीरियंस जो है वो नॉर्थ कमांड करने की वजह से और डीजी एमआई रहने की वजह से और डीजी आईएसआई रहने की वजह से वो बहुत ज्यादा है इस पूरे अपने स्पेक्ट्रम को समझने का, इस पूरे जो आप समझे कि जो हमारे पैरामीटर्स हैं उन सबको समझने का। इसमें मैं एक बात आपकी इजाजत से मैं और ऐड करना चाहूंगा, वो ये है कि फिर मैं यही कहूंगा कि ये जो डिसीजन हुआ है, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, वो सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि एक पूरी दुनिया को भी मैसेज किया है कि पाकिस्तान की में अब जो तकर्रियां हो रही हैं वो सीनियरिटी पे हो रही हैं, कोई पिक एंड चूज नहीं है। और ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो कि पॉलिटिकल पार्टीज ने सपोर्ट किया है, और अब पीटीआई को भी समझ आ जानी चाहिए
کہ وہ نہ کھیلیں. اب ان کو بھی سکون آ جانا چاہیے کہ اس ملک کو, جیسے آپ نے کہا ہے, میں آپ کی بات کو آگے بڑھا رہا ہوں کہ لیٹ دس کنٹری موو آن, موو فارورڈ. اب ہم اسٹیگنیشن میں تو کتنے دیر رہیں گے؟ جب بھی ہم کوئی ایک ڈیولپمنٹ پاکستان میں نظر آتی ہے اچھی, وہ صاحب کہتے ہیں کہ جی میں بندے لے کر آ رہا ہوں, میں راستے بند کر رہا ہوں. اب یہ ختم ہو جانا چاہیے. اور ایک بات ہے کہ ان کو شکست ہو چکی, ان کو سمجھ آ گیا کہ جتھے لے کر آ کے وہ اپنی مرضی کے فیصلے نہیں کروا سکتے ریاست سے. ریاست ریاست ہوتی ہے, یہ چیز سمجھنے, اور ریاست نے ثابت کیا کہ میں ریاست ہوں, اور ریاست کو بار بار ثابت کرنا پڑے گا اس شخص کے آگے کہ میں ریاست ہوں, ورنہ وہ ریاست کو مذاق سمجھ لیتا ہے. ٹھیک ہے. آغا صاحب آپ ہمارے طرف موجود رہیے گا. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ طلعت مسعود صاحب بھی ہمارے طرف موجود ہیں. طلعت صاحب, آئینی اور قانونی تقاضوں کی پاسداری کے ساتھ اخلاقی طور پر بھی بڑا اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کیا گیا وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے. ان تقرریوں کے حوالے سے اتحادی جماعتوں کے اجلاس اور مشاورت بھی دیکھنے میں آئی. باہمی اعتماد سازی کا ایک خوبصورت عمل بھی قوم نے آبزرو کیا. پھر سینیورٹی کے تقاضوں کو مد نظر رکھ کر یہ فیصلہ سازی کی گئی. یہ فرمائیے گا کہ طویل المدتی سیاسی استحکام کے حصول کے حوالے سے یہ تمام امور کتنے اہم ہیں؟ رابطہ منقطع ہوا ہمارا طلعت مسعود صاحب سے. ہم جائیں گے آغا اقرار ہارون صاحب کی جانب. آغا صاحب, سیم کوسچن ٹو یو, آپ اس پر کیا کہیں گے؟ رابطہ منقطع ہوا جی. ایک مرتبہ پھر سے ہم کوشش کریں گے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ طلعت مسعود صاحب سے گفتگو کرنے کی, اور ساتھ ہی ساتھ آغا اقرار ہارون صاحب کو بھی لائن پر لینے کے حوالے سے. بہت خوبصورت طریقے کے ساتھ اور بڑی اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے نہ صرف آئینی اور قانونی تقاضوں کی پاسداری کی گئی, بلکہ بھرپور سطح پر جو اخلاقی قدروں کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے ان اہم ترین تعیناتیوں کے سلسلے میں اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کیا گیا. اتحادی جماعتوں کا اجلاس اور مشاورت دیکھنے میں آئی. باہمی اعتماد سازی کے عمل کو یقینی بنایا گیا, اور پھر سب سے اہم سینیورٹی کے تقاضوں کو بھرپور انداز میں مد نظر رکھ کر فیصلے سازی کے اس عمل کو آگے بڑھایا گیا, جس کے نتیجے میں لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو پاک فوج کا نیا سپہ سالار مقرر کر دیا گیا ہے. جنرل عاصم منیر 29 نومبر کو پاک فوج کے سربراہ کے طور پر اپنے فرائض سنبھالیں گے. نامزد آرمی چیف جنرل عاصم منیر پاک فوج میں سینئر ترین آفیسر ڈی جی ISI, کور کمانڈر گجرانوالا اور ڈی جی MI سمیت کئی اہم عہدوں پر فرائض سر انجام دے چکے ہیں. جنرل عاصم منیر پاک فوج کے سینئر ترین افسر ہیں جو پاکستان ملٹری اکیڈمی سے فارغ و تحصیل نہیں. انہوں نے آفیسرز ٹریننگ سکول منگلا سے تربیت مکمل کر کے پاک فوج میں شمولیت اختیار کی. دوران تربیت انہیں بہترین کارکردگی پر اعزازی شمشیر سے بھی نوازا گیا. تربیت مکمل کرنے کے بعد انہوں نے پاک فوج کی فرنٹیئر فورس ریجمنٹ میں کمیشن حاصل کیا. حافظ قرآن ہیں جنرل عاصم منیر اور مضبوط پروفائل کے حامل ہیں. اپنے پورے کیریئر کے دوران انہوں نے کئی اہم عہدوں پر بھی خدمات انجام دی ہیں. جنرل عاصم منیر 2014 میں کمانڈر فورس کمانڈ ناردرن ایریا خدمات انجام دینے کے بعد 2017 میں ڈی جی ملٹری انٹیلیجنس کے عہدے پر فائز ہوئے. اکتوبر 2018 میں لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی پانے کے بعد انہیں ڈی جی ملٹری ISI تعینات کیا گیا, جہاں کچھ عرصہ خدمات کی انجام دہی کے بعد انہیں جون 2019 میں کور کمانڈر گجرانوالا کے عہدے پر بھی تعینات کیا گیا. جنرل عاصم اکتوبر 2021 سے GHQ میں کوارٹر ماسٹر جنرل فرائض سر انجام دے رہے تھے, اور انہی تعیناتیوں کے حوالے سے آج وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے بھی بیان دیا. ان کا یہ کہنا ہے کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے آئینی اختیار استعمال کیا ہے اور لیفٹیننٹ جنرل ساحد شمشاد مرزا کو چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف اور لیفٹیننٹ جنرل سید عاصم منیر کو چیف آف دی آرمی سٹاف مقرر کرنے کا فیصلہ کیا. اور ساتھ ہی انہوں نے ٹویٹ کیا جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ اس بابت سمری صدر پاکستان کو ارسال کر دی گئی ہے, جبکہ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے بھی اس حوالے سے آج اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کی ہے, اور ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ نئے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف اور چیف آف دی آرمی سٹاف کی تعیناتی کے حوالے سے جو سمری ہے وہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کے پاس جا چکی ہے. اپنی گفتگو میں وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کا مزید کہنا تھا کہ اس سلسلے میں آئینی اداروں کو متنازع نہیں بنانا چاہیے. یہ سب سے اہم فیکٹر ہے کہ یہ اہم تعیناتیاں ہوں, اور اس سلسلے میں جو غیر ذمہ دارانہ گفتگو ہے, غیر ذمہ دارانہ خبریں ہیں اور غیر ذمہ دارانہ جو پوسٹ ہیں ان کو شیئر کرنے کے حوالے سے جو ہے جی وہ گریز ہونا چاہیے, کیونکہ تمام معاملات جو ہیں وہ قانون, آئین اور میرٹ کے مطابق ہوئے ہیں, اور بحیثیت حب الوطنی کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بحیثیت ایک ذمہ دار پاکستانی کہ اگر ہمیں واقعی اپنے ملک سے محبت ہے تو پھر ہم ان تمام خبروں کو, نہ صرف یہ خبریں بلکہ اس سے ملحقہ دیگر جو خبریں بھی ہیں جو باشرتی طور پر بھی ہمارے استحکام
اسلام کے حوالے سے ایک ہیجان پیدا کرتی ہیں، ان کو شیئر کرتے ہوئے ہمیں اس بنیادی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے جو بحیثیت پاکستانی یہ وقت ہم سے تقاضا کرتا ہے۔ بالکل، اس حوالے سے اتحادی جماعتوں کے قائدین کا اجلاس بھی ہوا۔ مناظر ہم نے دیکھا وزیر اعظم شہباز شریف نے اس کی صدارت کی، وزیر اعظم ہاؤس اس میں یہ اجلاس ہوا ہے جس میں ان اہم تقرریوں کے حوالے سے مشاورت کی گئی، اور حکومت کے اتحادی جماعتوں کے قائدین نے بھی وزیر اعظم پاکستان پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے انہیں ہی یہ آئینی استحقاق سونپ دیا۔ آئینی تعیناتیوں کے حوالے سے یہ فیصلے کا اختیار وزیر اعظم محمد شہباز شریف ہی کو سونپا گیا تھا۔ اسی ضمن میں آج اہم فیصلہ بھی سامنے آیا ہے وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف کا، جس میں آئینی اختیار استعمال کرتے ہوئے لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا کو چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی، جبکہ لیفٹیننٹ جنرل سید عاصم منیر کو چیف آف دی آرمی سٹاف مقرر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس حوالے سے سمری بھی صدر مملکت کو ارسال کر دی گئی ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں ہیں، وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے اہم تعیناتیاں، اور ان تعیناتیوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے جن اقدار کی پاسداری کی گئی ہے انہیں ہر سطح پر جو سراہا جا رہا ہے۔ بہت خوبصورت مشاورتی عمل اور باہمی اعتماد سازی کا جو عمل ہے وہ دیکھنے میں آیا۔ گزشتہ روز وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے ساتھ مختلف سیاسی جماعتوں کے جو اتحادی رہنما ہیں ان کی ملاقات ہوئی۔ نہ صرف انہوں نے بھرپور سپورٹ کیا وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو، بلکہ انہوں نے بڑی اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کھلے دل سے ان کے اس استحقاق کو تسلیم کیا کہ آرمی چیف کی اور ساتھ ہی ساتھ چیف آف سٹاف کمیٹی کی جو تعیناتی ہے اس میں مکمل جو استحقاق ہے اور جو آئینی اختیار ہے وہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا ہے۔ وہ جو بھی فیصلہ کریں گے انہیں وہ صدق دل کے ساتھ قبول کریں گے، اور ایسا ہی ہوا۔ اور سب سے اہم جو نکات اس ساری صورتحال میں ہمیں دیکھنے کو ملے ہیں وہ یہ ہے کہ اتحادی جماعتوں کے ساتھ اس اجلاس میں نہ صرف مشاورت کی گئی بلکہ باہمی اعتماد سازی کے عمل کو مد نظر رکھا گیا۔ پھر جو سینیورٹی کے تقاضے ہیں یہ سب سے اہم ترین ایک معاملہ ہوتا ہے، اور اس مرتبہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ان تعیناتیوں کو عمل میں لاتے ہوئے سینیورٹی کے ان تقاضوں کو بھی مد نظر رکھا گیا جن کی پاسداری جو ہے وہ انتہائی ضروری تھی، اور ان تمام مراحل کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے فیصلہ سازی کی گئی ہے۔ اور اس سلسلے میں آئینی و قانونی تقاضوں کی پاسداری کے ساتھ ساتھ اعلیٰ اخلاقی قدروں کے ساتھ ساتھ اعلیٰ ظرفی کا بھی جو ہے وہ مظاہرہ کیا گیا ہے۔ اور مجموعی طور پر جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ملک میں جو سیاسی استحکام ہے وہ دیکھنے میں مل رہا ہے۔ جو ایک فیک خبریں تھیں، جو ہجانی کیفیت تھی، جو سنسنی تھی، اس کا خاتمہ دیکھنے کو مل رہا ہے، اور یہ آئینی عمل جو ہے وہ تمام مراحل طے کرتا ہوئے اب اپنے منطقی انجام کی طرف پہنچ رہا ہے۔ بالکل، اور آج شام تک تمام تر صورتحال جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گی۔ اس حوالے سے میں جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پر جواد فیضی صاحب نے، سینئر اینکر پرسن ہے۔ جواد فیضی صاحب بتائیے گا، اتحادی جماعتوں کی جانب سے وزیر اعظم پاکستان پر اعتماد کا اظہار کیا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ سینیورٹی کو بھی پاک فوج میں ملحوظ خاطر رکھا گیا، اور اگر میں یہ کہوں کہ بہت اچھا امیج جائے گا عالمی دنیا میں کہ پاکستان میں اب تعیناتیاں جو ہیں وہ سینیورٹی پر ہوں گی، کیونکہ بیرونی چیلنجز بھی ہمیں بہت سارے درپیش ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، میں اپنی گفتگو کا آغاز جو ہے وہ اس دعا سے کروں گا کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی بھی حفاظت کرے اور ہمارے حافظ صاحب کی بھی حفاظت کرے، اور جس قدر پیچیدہ بنانے کی کوشش کی گئی، جس قدر اس قسم کی گفتگویں ہوئیں، میں پہلے بھی یہ عرض کر چکا ہوں کہ چوکوں پہ، چوراہوں میں اور کنٹینرز پہ اور سوشل میڈیا کے ذریعے خطاب کرتے ہوئے، اور پوری دنیا کو ایک ایسا موقع دیا گیا کہ ہمارے پڑوس میں بغلیں بج رہی تھیں، ڈھول پیٹے جا رہے تھے کہ ہمیں وہ ضرورت نہیں اب کرنے کی جو پاکستان کے اندر سے خود سابق وزیر اعظم کر رہے ہیں۔ اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ جو آج فیصلہ ہو گیا، سینیارٹی کو مد نظر رکھا گیا۔ دیکھیے، پہلے نہیں بھی رکھا گیا ماضی میں سینیارٹی کو، اگر 5 یا 6 افراد کے نام آتے ہیں تو یہ ثوابدید ہے، وزیر اعظم کی ہوتی ہے آئین کے مطابق، لیکن یہ بہت اچھا فیصلہ ہوا کہ جن کی باری تھی انہی کو باری ملی، اور وہ پوری قوم کے جرنیل ہیں، انہوں نے محنت شاقہ کی ہے، جد و جہد کی ہے، اپنے آپ کو پروفیشنل کے طور پہ منوایا ہے، اور پاکستان کی فوج ہو یا پاکستان کی ایجنسیز ہوں، دنیا میں دھاک ہے، پوری دنیا میں یہ مانا جاتا ہے کہ یہ اعلیٰ قسم کی وہ ایجنسیز ہیں جن کی پروفیشنلزم پہ کوئی انگلی نہیں اٹھائی جا سکتی، جن کی استعداد پہ، جن کی
कारकर्दगी पे, जिनके जोश पे, जिनके वलवले पे, जिनकी हुब्बुल वतनी पे कोई उंगली नहीं उठा सकता। लिहाजा ये एक ऐसा दिन है, अगरचे मैं ये भी बारहा दफा कह चुका हूँ कि पूरी दुनिया में तैनातियां होती हैं, पूरी दुनिया में सिपा सालार तब्दील होते हैं, पाकिस्तान में भी होते रहे हैं, लेकिन इसको ऐसा मैं बनाने की जो नापाक कोशिश की जाती रही है वो नहीं होना चाहिए था। और अब भी मैं ये दुआ करूंगा कि जब ये फैसला आ गया है, जब ये समरी चली गई है, जनाब सदर भी अपने ओहदे का पास रखेंगे, पाकिस्तानियत का सबूत देंगे, पाकिस्तान के आईन और कानून के साथ खड़े होंगे और इस हमारी पाक फौज जैसे इदारे की इज्जत में इजाफे का बायस बनेंगे। जिस तरह कल बाजवा साहब ने ये कहा अपने खिताब में कि किस कदर वो अल्फाज, वो गलीज मैं कहूँगा प्रोपेगेंडा किया गया जो बनता नहीं था, जिसका बड़े ही सब्र से मुजाहरा किया गया, जिसके जवाब में अगरचे उनके पास मौके थे, अगरचे उनके पास हर चीज थी, वसाइल थे, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तानियत को फौकियत दी गई। अब भी यही उम्मीद भी रखी जानी चाहिए। और मैं इस मौके पे जो आपका सवाल था खास तौर पे कि वो सियासी जमातें, वो इत्तेहादी जमातें जिन्होंने खुद, और जनाब जरदारी ने जैसा कि कह दिया कि वजीर आजम साहब आपकी ये सवाबदीद है, और तमाम तर शुरका ने जो पार्लिमानी लीडर्स थे या जो इत्तेहादी जमातों के सरबराह थे, उनका भी यही कहना था उस इजलास में कि आपको तो ये करने की भी जरूरत नहीं थी, लेकिन आपके मशकूर व ममनून है वजीर आजम साहब कि आपने हमें एतमाद में लिया। काश कि वो जो चंद लोग या एक आध बंदा जो अड़ा हुआ है कि मैं ना मानूं, काश कि वो भी पाकिस्तानियत और कौमी धारे में आकर इस सारे मामलात को खुश इसलूबी से अपने जो गुनाह सरजद हो गए उनसे तौबा तायब कर लें, सजदा साफ कर लें और पाकिस्तानी होने का सबूत दे दें। क्योंकि इस वक्त वो आपने जिस तरह आगाज में कहा कि बैनुल अक़वामी बहुत सारे चैलेंजेस हैं, दुश्मन का काम तो साजिश करना ही है, लेकिन जब अपने भी उनके लिए राहो रसद का बायस बन जाते हैं तो वो मुश्किलात सबसे ज्यादा पैदा हो जाती हैं। हमें इकाई, हमें मुत्तहद होकर, हमें यकजान होकर सिर्फ 23 मार्च और 14 अगस्त कोई नारे नहीं लगाने चाहिए कि हर रोज, हर लहजा, हर वक्त, हर सेकंड के एतबार से हमें सबसे पहले पाकिस्तानी होना चाहिए। और अगर क़यादत की जानिब से किसी भी, मैं कहता हूँ जी 4 लोग हों जनाब खान साहब के पीछे या 4 लाख हों, इशू ये है कि वो जितने लोग भी उनके मानने वाले हैं उनको अगर रास्ते से हटाते हैं, उनके जहनों में, उनके अजहानों कुलूब में ये शुकूक डाल देते हैं कि कोई भी इदारे के खिलाफ बात कर ले, पाकिस्तान को कमजोर करने की कोई ऐसी नापाक जसारत अगर हो जाए या किसी का जहन भटक जाए तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? वो रोजे क़यामत तो ये भी पूछा जाना है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, हुब्बुल वतनी शत्रुल ईमान, वतन से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। वो जिसका जो वतन है उसे उससे मोहब्बत करनी चाहिए। लिहाजा हम पे ये फर्ज है कि हम तमाम सिर्फ रियासत मदीना की बात करें बल्कि उन अहादीस पे अमल करें, उन फरामीन पे अमल करें जो हमारे लिए यकीनन सबसे अहम है और उसवा हसना है। लिहाजा पाकिस्तानियत की बात, और इस वक्त मैं अगर ये बात कहूँ, मैं गुज़श्ता रोज भी मौलाना से जब मुलाकात हुई और उनके साथ भी यही बात हो रही थी कि मौलाना आप भी अपने लहजे में जो तलखियां हैं कुछ कम कर लीजिए ताकि कोई ये ना कह सके, कल को मुअर्रिख ये ना लिखे कि अगर उधर से ये हो रही थी तो इधर से भी ऐसी गुफ्तगू हो रही थी। और जनाब शहबाज शरीफ जब अपोजिशन लीडर थे तब भी, जब वो वज़ीर आज़म बने तब भी उन्होंने बारहा दफा दावत दी कि मिसाक़े मईशत किया जाए, एक टेबल पे बैठा जाए और इख्तलाफी नोट के बावजूद पाकिस्तान को वो जो है वो अहमियत दी जाए और इसके हवाले से मिलजुल के आगे बढ़ा जाए। अल्लाह करे कि जनाब हाफिज आसिम मुनीर साहब जो हमारे सिपा सलार हैं, और मुझे उम्मीद है कि आज शाम तक ये सूरज गुरूब होने तक बाकायदा तौर पे सदर मुमलिकत की जानिब से वो जो एडवाइस है उस पर अमल हो जाएगा। तो अल्लाह करे कि स्याह रात जो मुआशी तौर पे है, सियासी तौर पे है, और हमारे मुआशरे के अंदर जिस तरह पोलराइजेशन का आगाज बड़ा सख्त लेवल पे है, गहरे लेवल पे है, अल्लाह करे उसका भी खात्मा हो और हमारा मुआशी पहिया जो है वो तेजी से घूम जाए। क्योंकि मैंने ये देखा जब से 31 साल
سے مجھے صحافت میں آئے ہوئے کہ ہم ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ دشمن کی ناپاک جسارت ہے، دشمن کی سازش ہے. ہم بھی اس قابل ہو جائیں کہ ہم یہ نہ لکھیں آئندہ، یا آپ نہ بولیں یہ اپنے ٹیلی ویژن اسکرین پہ، بلکہ ہم یہ کہیں کہ ہم سارے مل جل کے اس پہیے کو تیزی سے گھمائیں گے، آگے کی جانب بڑھیں گے، عزت بھی سمیٹیں گے. اور یہ جو مسائل ہیں، مہنگائی ہے، غربت ہے، اللہ ہمیں ان سے بھی نکالے. اور تمام تر جو ہمارا عسکری قیادت ہو، وہ سیاسی قیادت ہو، وہ علماء ہو، وہ منصفی جو براجمان ہے منصفوں کی نشستوں میں، اللہ ان کو بھی وہ فیصلے کرنے کی توفیق دے. اور ہم خاص طور پہ میڈیا والے، اللہ ہمارے اندر بھی وطنی کا وہ جو کوٹ کوٹ کے جذبہ بھر دے کہ ہم بھی چھوٹے چھوٹے ایشوز پہ پورے بریکنگ نیوز اور ٹکٹ چلانے کی بجائے پاکستانیت کی بات کر سکیں، اور آنے والی نسلوں کو یہ بتا سکیں کہ ہم سے جو پہلے تھے وہ کم از کم اس ملک سے پوری دل جمی کے ساتھ محبت بھی کرتے تھے اور اس کا اظہار بھی کرتے تھے، اور پریکٹیکلی ہم سے پہلوں نے یہ کر کے دکھایا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم کرے. رائٹ فیض صاحب، بڑا مدلل آپ نے یہ جواب دیا ہے، تمام امور کا آپ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ احاطہ کیا ہے، لیکن جو بڑے منصب ہیں وہ بڑی ذمہ داریوں کے بھی متقاضی ہیں. انسان کو شخصی طور پہ جو ہے وہ اتنا ہی ذمہ دار بھی ہونا پڑتا ہے. تو جس احساس ذمہ داری کی آپ نے بات کی ہے، یہ ہماری سیاسی، سماجی، عسکری قیادت میں جو ہے وہ کس طرح سے ہم انفیوز کر سکتے ہیں، خاص طور پر سیاسی قیادت کے حوالے سے یا سماجی قیادت کے حوالے سے؟ کیونکہ جب ایک لیڈر جو ہے وہ کسی وتیرے پر نکلتا ہے یا کوئی ایک بات کرتا ہے یا کوئی ایک بیانیہ دیتا ہے، تو پھر یقینی طور پر وہ ہائپ جو ہے وہ کریٹ ہوتی ہے جس سے ہم بچنا چاہ رہے ہیں. سو لیڈرشپ میں جو سینس آف رسپانسبلٹی ہے اس کو کس طرح سے پرووک کیا جا سکتا ہے؟ فیض صاحب دیکھیے، سب سے زیادہ میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ ایک تو جب میں نے حدیث مبارکہ بیان کی ہے، اس روز سے میرا ایک حلف ہے اس ملک میں پیدا ہونے کے باعث کہ میں یہاں پیدا ہوا ہوں. میرا ایک یہ بنیادی حلف ہے، میں اس ملک کا شہری ہوں، اس ملک سے محبت بھی کروں گا، آئین اور قانون کا پابند بھی رہوں گا. اب دیکھیے، ایک ایم این اے ایم پی اے منتخب ہوتا ہے، وہ ایک حلف اٹھاتا ہے، وہ منسٹر بنتا ہے تو پھر اس پہ ایک اور حلف اٹھاتا ہے، وہ پرائم منسٹر بن جائے یا بنا ہوا ہو، میں سابقین کی بھی بات بھی کرتا ہوں، ایک اور حلف اٹھاتے ہیں وہ وزارت عظمیٰ کا. اس کا مطلب ہے باقاعدہ پوری قوم کے سامنے لائیو چلتے ہوئے جو بندہ، جو شخصیت 2 3 حلف اٹھائے گا، اس کی ذمہ داری اسی طریقے سے ہی بہت زیادہ بڑھ جائے گی. حساس نشستوں پہ بیٹھنے والے، عہدوں پہ متمکن لوگ، انہوں نے زیادہ حلف اٹھائے ہوتے ہیں. اب جب یہ ہمارے سپہ سالار حلف اٹھائیں گے اپنی سپہ سالاری کا، تو انہوں نے ایک اور حلف اٹھانا ہے. وہ چیف جسٹس ہو یا جج سے ایک حلف اٹھائے گا جج، پھر وہ چیف جسٹس بنتا ہے تو ایک اور حلف اٹھاتا ہے. آپ نے بالکل صحیح سوال کیا یہ کہ جب حلف زیادہ اٹھائے ہیں تو اس کی پاسداری، اس پہ عمل درآمد کرنا، اس کا پورا خیال رکھنا، اس کو آئین اور قانون کے تقاضوں کے مطابق نہ صرف اپنے آپ کو بلکہ پوری قوم کو لے کے چلنے کا عہد کرنا، پیمان کرنے، تو اس پہ عمل کی ذمہ داری تو بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. المیہ بھی یہی رہا ہے کہ حلف اٹھانے والے اب بھی چوکوں چوراہوں میں کھڑے ہیں. انہوں نے بھی تو حلف اٹھائے تھے، انہوں نے تو بلکہ 7 حلقوں سے براہ راست الیکشن لڑ کے بھی تو حلف اٹھانے تھے، وہ نہ حل نہ ہوتے، کسی ایک حلقے سے تو اٹھانا ہی تھا نا. لہٰذا ہمیں چاہیے یہ، اور وہ شخصیت جو میں اس تمام طبقات کے ساتھ، ہمارے ہاں چونکہ اسلامی معاشرہ، اسلامی مملکت، اس میں مساجد، اس میں مدارس بہت زیادہ ہے، ان علماء کی بھی ذمہ داری اتنی ہی بڑھ جاتی ہے، کیونکہ انہیں میری طرح اور آپ کی طرح جا کے ترجمے کی ضرورت نہیں ہے، انہیں عمل سے ثابت کرنا ہے. لہٰذا جس نے جس بھی جگہ کا حلف اٹھایا یا اس پہ ذمہ داری عائد ہوئی ہے، اسی طرح وہ ان چیزوں پہ چلنے پر زیادہ وہ پابند ہے. وہ اس کی مرضی نہیں ہے بلکہ وہ پابند ہے کہ وہ تمام تر ان حدود و قیود کا بھی خیال رکھے، اور دیگر محلہ لیول ہو یا ملک کا وزیر اعظم ہو، وہ ملک کا سپہ سالار ہو، یقیناً اس پہ ذمہ داری بھی بڑھ جاتی ہے. اللہ نے اگر اسے اس نعمت سے نوازا ہے تو اس کا شکر بھی زیادہ کرے اور فکر بھی زیادہ کرے کہ کہیں میں تھوڑا سا بھی ہل جل گیا تو میرے سارے عہدے، میرے سارے حلف، میرے سارے عہد و پیمان، ان میں کوئی لغزش نہ آ جائے اور میں ڈگمگا نہ جاؤں. لہٰذا اسی لیے میں نے آغاز میں ہی اللہ تعالیٰ کے حضور دعا سے
آغاز کیا تھا کہ اللہ ہمارے حال پہ رحم کرے. ہمارے قائدین وہ کسی بھی طبقہ فکر سے ہوں, وہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے ہوں, کسی بھی لیول کے ہوں, انہیں اللہ تعالیٰ یہ ہمت دے کہ وہ ایسے فیصلے کر سکیں, ایسے عمل کر سکیں کہ پیچھے چلنے والے بھی فخریہ طور پر ان کے پیچھے چلتے رہیں, اور ان کے اندر بھی جذبہ ایمانی بھی اور جذبہ پاکستانیت بھی باقاعدہ کوٹ کوٹ کر بھرا جا سکے. لہذا آپ نے جو جیسا پوچھا اس میں یقیناً وہ فرائض بڑھ جاتے ہیں. بہت شکریہ جواد فیضی صاحب آپ کا, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان اہم تقریروں کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. اور اب آپ ملاحظہ کر سکیں گے نیوز ہیڈ لائنز.